صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے اگر بھی کبھی آپ کے در سے ملتی نا، اگر بھی کبھی آپ کے در سے ملتا کبھی بد صحیح چور صحیح
مجرم نا کارا سہی آقا بد سہی چور سہی مجرم نا کارا سہی ہوں میں جیسا بھی سہی پر ہوں تو کریما تیرا آقا ہم جیسے نکب کو اگنے ہو فرماتے تھے کہ جڑے ویل چیئراں تے بیٹھ او اشاریاں تے بھیک منگدے ہیں جڑے ویل چیئراں تے ہون اشاریاں تے بھیک منگدے ہیں اور میں رسول اللہ دے در دی بھیک منگی ہے لوگ میری ویل چیئر تے ٹائر وی زمین تے نہیں لگن دیندے ہم جیسے نکموں اور مرشد بھی وہ ایسا جو شریعت سے وہ چمکا مرشد بھی وہ ایسا میرے مرشد جیسا جو شریعت سے وہ چمکا ورنہ جمال حق کے نظارے نہیں ہوتے Oh.